नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा नंबर 28 और सूरह अल-मुजादला की आयत नंबर 3 तक का कल हमने तर्जुमा किया। बात हो रही थी ज़हार की, तो इसमें थोड़ा सा रह गया था, पहले उसका खुलासा करते हैं। यानी एक मर्तबा तो हामिद ने ऐसी बात ज़ुबान से निकाली है जिसे अपनी बीवी से मुक़ारबत इसके लिए जायज़ नहीं रही, लेकिन अगर वो इस कही हुई बात से वापस लौटना चाहे, यानी अपनी बीवी को पहले की तरह अपने लिए हलाल करना चाहे, तो इस वक्त इस पर कफ़ारा अदा करना लाज़िम होगा। और अगर वो कफ़ारा अदा ना करे तो औरत अदालत से रजू कर सकती है और अदालत इस खामद को हुक्म देगी कि वो कफ़ारा अदा करे और इस तरह हुर्मत की इस दीवार को दरमियान में से हटा दे जो इसने अपने और अपनी बीवी के दरमियान कायम कर दी थी। अगर वो शख्स इसके बावजूद अदा ना करे तो अदालत से दुर्रे लगाने का या कैद करने का हुक्म देगी, यानी सज़ा सुना दी जाएगी। अगर कोई शख्स कफ़ारा अदा किए बगैर औरत के साथ मुक़ारबत करता है तो वो गुनहगार होगा। इसे सच्चे दिल से तौबा करनी चाहिए, लेकिन उसे एक ही कफ़ारा अदा करना पड़ेगा। सुम्मा यऊदूना लिमा क़ालू का एक और मफ़हूम भी उलमा ने बताया है, वो ये कि एक मरतबा इसने ऐसे अल्फाज दोहराए तो कोई मुआख़ज़ा नहीं, लेकिन अगर वो दोबारा इन अल्फाज को दोहराए तो तब इन पर कफ़ारा लाज़िम है। ये बार बार वही बात दोहराई जा रही है जो सूरह के तारफ़ में भी थी कि किस तरह और क्या कफ़ारा है, इसका ज़िक्र कल की आयत में हो चुका। तो मेरा ख्याल है समझने के लिए इतना काफ़ी है। मज़ीद जानने के लिए आप खुद मुलाहिज़ा कीजिए, कुरान करीम की सूरतों की तिलावत कीजिए, इनकी आयत की तरफ तर्जुमे की तरफ गौर कीजिए। आयत नंबर 4 के मुताबिक कि बेशक जो लोग मुखालफत कर रहे हैं अल्लाह और इसके रसूल की, इन्हें ज़लील किया जाएगा जिस तरह ज़लील किए गए वो मुखालफिन जो इनसे पहले थे। अगले आयत के मुताबिक बेशक हमने उतारी हैं रोशन आयतें कुफ़ार के लिए रसवा कुन अज़ाब है। आयत नंबर 5 याद करो जिस रोज़ अल्लाह ताला इन सब को ज़िंदा करेगा, फिर इन्हें आगाह करेगा जो कुछ उन्होंने किया था। अल्लाह ताला ने इनके अमाल को गिन रखा है, वो बुला चुके हैं और अल्लाह ताला हर चीज़ पर शाहिद है, यानी गवाह है। आयत नंबर 6 क्या तुमने नहीं देखा कि यकीनन अल्लाह ताला जानता है जो कुछ आसमानों में और जो कुछ ज़मीन में है। नहीं होती कोई सरगोशी 3 आदमियों में मगर वो इनका चौथा होता है, और ना 5 में अगर वो इनका छठा होता है, और ना इससे कम और ना इससे ज़्यादा मगर वो इनके साथ होता है जहाँ कहीं वो हों, फिर वो इन्हें आगाह करेगा जो करतूत वो करते रहे क़यामत के दिन। बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ को खूब जानने वाला है। ये थी आयत नंबर 6-7 तक का तर्जुमा। तफसीर की तरफ गौर कीजिए ज़रा। यहाँ कफ़ार से मुराद वो लोग नहीं जो अल्लाह ताला की तौहीद या हुज़ूर की रिसालत का इनकार करते हैं, बल्कि इससे वो लोग मुराद भी हैं जो अल्लाह ताला के अहकाम को तस्लीम नहीं करते और इसकी कायम की हुई हदूद को फांद कर आगे निकल जाते हैं। यानी जो लोग हदूद से तजावज़ करते हैं, इन पर अमल नहीं करते, ऐसे लोगों को काफिर इसलिए कहा गया है ताकि इनको सख्ती से बाज रखा जाए। जिस तरह वमन काफरा मन में काफिर से मुराद हकीकी कुफर नहीं बल्कि ज़जरो तबीह के लिए इनकार को कुफर से ताबीद किया गया है। यानी मुहावरतन का मैंने अदावत करना, मुखालफत करना और झगड़ा करना है। इसका असल मखाज़ खद्दू है, क्योंकि दोनों अपनी अपनी हद से तजावज़ करके दूसरे की हद में मुदाखलत करना चाहते हैं, इसलिए इसे मुहावरतन कहा जाता है। इस तशरीह की रोशनी में आयत का मतलब ये होगा कि जो लोग अपनी बंदगी की हदूद को फांद कर अल्लाह ताला और उसके रसूल की हदूद में मुदाखलत बेजा का अर्तकाब करते हैं, कानून साजी को जो हक़ सिर्फ़ अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए महसूस है, इस हक़ को अपने हाथ में ले लेते हैं, अल्लाह ताला के बंदों के लिए खुद कानून वज़ा करना शुरू कर देते हैं। यही वो लोग हैं जिनका ज़िक्र इस आयत तबामा किया जा रहा है।
یعنی اس آیت میں ایسے بادشاہوں اور برے حکام کے لیے وعید شدید ہے جو شریعت کی حدود کے برعکس قوانین وضع کرتے ہیں، اور جو کچھ وہ بیان کرتے ہیں ہم اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتے ہیں۔ علامہ آلوسی نے یہاں اس مسئلہ کو بڑی تفصیل سے لکھا ہے اور بتایا ہے کہ حکومت کو نئی قانون سازی کا کہاں کہاں اختیار ہے اور کہاں کہاں اختیار نہیں۔ اس کا خلاصہ درج ذیل ہے۔ امید ہے کہ فائدہ سے خالی نہ ہوگا، اس لیے اس کا ذکر یہاں کرنا ضروری ہے۔ یعنی کہ فوجوں کی تربیت، انہیں جنگی مشقیں کرانا، انہیں ہر قسم کا اسلحہ مہیا کرنا جس سے دشمن پر غلبہ پانے کے امکانات روشن ہوں۔ جنگ کے لیے منصوبہ بندی، میدان جنگ میں فوجوں کی نقل و حرکت کے ضابطے، ان تمام امور میں حکام وقت کو کلی اختیار حاصل ہے۔ مسلمانوں کے لیے جو بہتر اور مفید ہیں اس کے لیے تدابیر اختیار کی جائیں۔ اس طرح مناسب مقامات پر قلعوں کو تعمیر کرنا، شہروں کی حفاظت کے لیے تجاویز سوچنا بھی حکام کا حکام ہے، اور جرائم میں جن کی سزا شریعت میں مقرر نہیں کی ان کے لیے مناسب سزائیں مقرر کرنا بھی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ حکومت کو ان جرائم کے لیے ایسی مؤثر سزائیں مقرر کرنی چاہیے جن سے جرائم کا سدباب ہو سکے، لیکن ان تعزیرات کو اتنا سخت کرنا بھی درست نہیں جو بسا اوقات قتل سے بھی زیادہ دردناک اور اذیت رساں ہوں۔ اسی طرح کاروبار اور لین دین کے لیے ایسے قواعد و ضوابط مرتب کرنا جن سے کسی شرعی حکم کی خلاف ورزی لازم نہ آتی ہو درست ہے، لیکن کوئی ایسا ضابطہ بنانا جس سے کسی شرعی حکم کی صراحتاً خلاف ورزی لازم آئے ہرگز جائز نہیں۔ جیسے سود کے جواز کا قول کرنا اور اس کے بغیر معاشی اور صنعتی ترقی کو محال سمجھنا، یہ سب حرام ہیں۔ بیت المال اور اراضی کے بارے میں جو حکام صحیح روایت سے حضور رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں ان کی خلاف ورزی کسی صورت میں بھی جائز نہیں، لیکن جو حکام خلیفہ کرام نے اپنے اجتہاد سے وضع کیے، اگر زمانہ کے حالات کے پیش نظر ان کے بارے میں ایسے حکام وضع کیے جائیں جن میں لوگوں کے لیے آسانی اور سہولت موجود ہو، ان میں عوام کا فائدہ ہو، تو اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن خلفاء کے اجتہادی احکام کے بجائے ایسے جدید قوانین مرتب کرنا جن میں لوگوں کی مشقتوں میں اضافہ ہو جائے، یہ کسی طرح جائز نہیں۔ وہ حدود جو اللہ تعالیٰ نے چوروں، بدکاروں اور رہزنوں کے بارے میں مقرر کی ہیں ان میں کسی قسم کا رد و بدل روا نہیں ہے۔ آخر میں فرماتے ہیں کہ جو شخص اسلامی قوانین کو ناقص سمجھتا ہے اور ان کو تحقیر کرتا ہے، ان کی اور جدید وضع کردہ قوانین کو ان سے بہتر اور زیادہ مفید کہتا ہے، اس کے کفر میں شک کی قطعاً کوئی گنجائش نہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کی اور میری سمجھ کے لیے یہ کافی ہوگا۔ مزید جاننے کے لیے آپ کو مطالعہ کرنا پڑے گا۔ اگلی آیت کے متعلق یہاں بیان فرمایا جا رہا ہے کہ انہی کی لوگوں کے بارے میں ارشاد ہوتا ہے کہ ان کو ذلیل اور رسوا کر دیا جائے گا، انہیں منہ کے بال گرا دیا جائے گا، جس طرح ان سے پہلے جو سرکش قومیں گزری ہیں ان کو ذلت کے گڑھے میں پھینک دیا گیا، جس کا بار بار کئی بار ذکر کیا جا چکا ہے۔ اگلی آیت کے مطابق کفار اور منکرین احکام الہی کا جو انکار کرتے ہیں، ان کے خلاف ورزیاں کرتے ہیں، شاید ان کی نظروں میں یہ غیر اہم باتیں ہوں جن کو محفوظ نہیں رکھا جاتا، فراموش کر دیا جاتا ہے، لیکن یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی ان تمام حرکتوں کو گن گن کے محفوظ رکھا ہے۔ یہ جو لوگ فراموش کر چکے ہیں، قیامت کے دن جب انہیں قبروں سے اٹھایا جائے گا تو ان کے ایک ایک کرتوت پر انہیں آگاہ کر دیا جائے گا۔ اگلی آیت منافقین اسلام کی روز افزوں ترقی سے بڑے خرساں رہا کرتے ہیں، ان میں یہ ہمت تو نہ تھی کہ کھل کر مسلمانوں کی مخالفت کرتے، لیکن ان کی حبس باطن انہیں اسلام کے خلاف سازشیں کرنے اور منصوبے بنانے میں مصروف رکھا کرتے تھے۔ جہاں کہیں 3-4 میل بیٹھتے بڑی رازداری سے مسلمانوں کو پریشان کرنے، ان کی بڑھتی ہوئی طاقت کو مفلوج کرنے کے اور ان کی صفوں میں انتشار پھیلانے کے لیے خسر پھسر کیا کرتے تھے، اور یہ خیال کرتے تھے کہ ان کی سرکشیوں کو کسی کو خبر نہیں ہوتی، ان کی سازشوں پر کوئی آگاہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں ان کی اس غلط فہمی پر متنبہ فرما رہے ہیں کہ تم سراسر غلط فہمی میں مبتلا ہو، تم جہاں کہیں بھی ہو، تمہاری تعداد کتنی بھی کیوں نہ ہو، تمہیں دیکھ رہا ہوں، تمہاری سرکشیوں کو خوب سن رہا ہوں، قیامت کے روز تمہارے ایک ایک شرارت پر تمہیں آگاہ کر دیا جائے گا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھا کیجیے۔ اللہ حافظ۔